अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। और जनाब मैं आज जो है अपनी खाला की तरफ जा रही थी क्योंकि वहाँ पे दावत थी। सब उनके मिलने जुलने वाले लोग सब आ रहे थे, तो मैं भी इनवाइटेड थी। तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी जाने के लिए, क्योंकि ये मेरी सगी खाला नहीं है, लेकिन यहाँ पे आपको पता है कि प्रदेश में जो है ना, जो सगों से बढ़ के जो है ना वो रिश्ते यहाँ पे होते हैं, कि जो रिश्ते यहाँ पे बनाए जाते हैं वही सबसे ज़्यादा मजबूत होते हैं। वरना जो खून के रिश्ते होते हैं वो खून के रिश्ते कम खून के प्यासे रिश्ते ज़रूर बन जाते हैं। तो इसलिए मैं ये इस चीज़ पे यकीन रखती हूँ कि जो रिश्ता खलूस और मोहब्बत का है ना, बस वही रिश्ता अपना होता है। चाहे वो दोस्तों का हो या जो भी रिश्ता बनाया जाए, वही बेहतरीन होता है कि अगर उसमें खलूस और मोहब्बत है फिर सब कुछ है। अदरवाइज़ जो है ना, रिश्ते जो है ना बस नाम के ही होते हैं। और क्या ही मैं कहूँ, जो लोग रिश्तेदारों के डसे हुए हैं वो लोग ज़रूर रिलेट करेंगे। तो जी मैं यहाँ पे खाला की तरफ जाने के लिए बहुत ही एक्साइटेड भी थी, और साथ साथ मैं गिफ्ट देख रही थी कि क्या लिया जाए, क्योंकि मुझे मोस्टली ये होता है कि जो चीज़ मुझे पसंद है ना, मैं गिफ्ट में वही प्रेफर करती हूँ, दोस्तों में या जहाँ भी देना दिलाने में होता है। तो मैं फिर अपने मनपसंद जो है ना गिफ्ट वो मैंने पैक करवाया, और मैं रेडी होके मैं टाइमली बल्कि टाइम से काफ़ी घंटे पहले मैं पहुँचने के लिए मैं बस रेडी थी, क्योंकि मुझे ये था कि मैंने घर उधर जाके तैयारी भी करवानी थी उनके साथ। तो यहाँ पे ग्रॉसरी सब कुछ पहले से आ गई हुई थी। तो जी मैंने जल्दी जल्दी जो है ना, कहते हैं ना कि कमर कस ली कि जी चलें जी मिल के खाना शाना बनाना है। हम सब ने मिल के खाना बनाया। खाला जो है वो घर सारा साफ़ कर रही थी, बड़े अच्छे से उन्होंने सारा घर बहुत अच्छा क्लीन किया। मैंने खाना बनाना शुरू किया, और बहुत जल्दी चंद घंटों में ही खाना ऑलमोस्ट रेडी हो चुका हुआ था, क्योंकि हमने बनाया था आलू गोश्त, कढ़ाई गोश्त, कड़ी और बारबेक्यू, और भी एक दो डिशेस थी, और मीठा भी बना के फ्रिज में रख दिया था, फ्रूट ट्राइफल, खीर भी, और बाकी सब यही होता है कि जो भी आता है वो कुछ ना कुछ लेकर ही आता है, मिठाई, केक। तो फिर हम लोगों ने मीठा जो है ना वो बहुत ज़्यादा नहीं बनाया था। तो इस सब में मैं यही सोच रही थी कि कुछ मिसिंग है, पता नहीं क्या मिसिंग है, समझ नहीं आ रही थी। मेहमानों के आने में भी बस थोड़ा ही टाइम रह गया था, तो फिर भी हमने कहा कि चलें कोई बात नहीं। अब हमें ये भी खुशी थी कि हमें बाज़ार से कुछ नहीं मंगाना पड़ा था। लेकिन ये था कि फिर मैं सोचते सोचते फिर मुझे याद आया, ओ हम लोगों ने राइस तो हमने बनाया ही नहीं। तो बस जी अब वही सोचते हैं कि जी क्या करें, अब मेहमानों के आने में सिर्फ आधा घंटा रह गया, अब क्या किया जाए। तो जी बस फिर यही था कि हमने सोचा कि चलें वेजिटेबल पुलाव जो है ना वो बना लेते हैं जल्दी जल्दी। वैसे तो हम लोगों ने ये डिसाइड किया कि अभी काफ़ी सारी चीज़ें हैं कि छोड़ देते हैं, चलें नहीं बनाते। फिर मैंने सोचा कि नहीं, राइस अगर हों तो दावत में फिर ज़्यादा मज़ा आता है। तो यहाँ पे इतनी अच्छी तैयारी हुई, घर भी बहुत खूबसूरत क्लीन और नीट एंड क्लीन था। तो फिर मैंने सोचा कि बस अब राइस हैं, कोई बात नहीं, बन जाते हैं। तो तैयारी का क्या, तैयारी तो मैं सुबह तैयार होकर ही आई थी, और दोबारा दोबारा तैयार होना क्या ये होता है। तो इंसान खूबसूरत हो तो तैयार होने की वैसे ज़रूरत नहीं होती। अच्छा जी खैर, यहाँ मेरे राइस जो हैं वो बिल्कुल रेडी हो चुके हुए थे, और इसके साथ ही दस्तरखान सारा कंप्लीट था, और मेहमान भी आ चुके हुए थे, और हम सब लोग साथ साथ गपशप कर रहे थे और हंस खेल रहे थे, इंजॉय कर रहे थे। क्योंकि मिल बैठने का यही एक बहाना होता है कि जब दावत पे इनवाइट कर लें, और साथ में एक बहुत ही अच्छा और एक क्वालिटी टाइम आप इस तरह से स्पेंड करें एक दूसरे के साथ। क्योंकि हर जगह ही अब यही है दौर के जी, हर इंसान बिज़ी है अपनी जगह, बच्चों में, जॉब में, और कोई ना कोई हर इंसान के साथ कोई ना कोई इश्यूज़, कोई ना कोई मसरूफियात ऐसी हैं कि इंसान को अपने लिए टाइम नहीं निकलता। तो बेहतरीन टाइम यही है कि एक दूसरे को आप इनवाइट करें। तो लोग इस तरह से ये होता है कि चलें जब जाना तो है चलें जाते हैं। तो इस तरह से फिर बैठ के एक दूसरे के लिए टाइम निकाला जाता है, और एक टाइम गुजारा जाता है एक अच्छे इन्वायरमेंट में। तो वो बहुत ही उस चीज़ का भी मैं कहती हूँ ये भी एक सदका जारी है कि आप, अल्लाह ताला ने भी फरमाया है कि आप मिला जुला करें, एक अच्छे तरीके से टाइम स्पेंड करें। तो ये भी एक, मैं कहती हूँ मेहमान नवाजी जो है वो इतनी बड़ी नेकी है, और ये हम सबको इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए कि जिसको भी अल्लाह तौफीक दे। तो जी यहाँ पे हम लोग बहुत ही खुश थे अपनी मेहनत पे, क्योंकि मेहनत वसूल हो रही थी, और सब लोग बहुत तारीफ़ कर रहे थे खाने को देख के कि जी खाने की शक्ल इतनी अच्छी है तो खाना वैसे कितना अच्छा होगा, क्योंकि उसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही थी। और यहाँ पे सब लोग जो है ना भूख से बेताब थे, सब लोगों ने खाना बहुत इंजॉय किया। उसके बाद मीठा जो है वो हम लोगों ने इंजॉय किया, चाय पी, और फिर उसके बाद हम सब ने वापसी करा ली, क्योंकि मोस्टली मैं वहाँ पे एक रात रुकती हूँ, लेकिन क्योंकि घर में काफ़ी सारे काम थे। अब क्योंकि जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है तो उस तरह से कॉम्पिटिशन भी बड़ा टफ हो रहा है,
کیونکہ آگے زندگی شروعات اس طرح سے ہے کہ انسان اپنا ایک لائے عمل بنا لیتا ہے کہ جو لائف میں کرنا کیا ہے، تو اس کو پریکٹیکلی کرنے کے لیے پھر ٹائم چاہیے ہوتا ہے. تو وہ بس پھر یہی ہوتا ہے کہ جی جہاں بھی آپ انوائٹیڈ ہیں تو بس چند گھنٹے آپ وہاں پہ اسپینڈ کریں اور پھر واپس آ کے اپنے واپس جو روزمرہ کے کام ہیں اس چیز میں آپ دوبارہ سے ایکٹیو ہو جائیں. تو میں جی واپس آ چکی ہوئی تھی اور صبح صبح جو ہے میرے آرڈر بھی تھے، وہ میں نے صبح صبح کمپلیٹ کرنے تھے. تو یہ جی میری صبح کا آغاز اسی طرح سے میرے اپنے کام سے ہوا، اور میں جی کوکنگ کر رہی تھی، اور ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ 3-4 جو ہے نا جگہوں پہ میں کوکنگ کر رہی تھی. میں نے چاروں جو اپنے اسٹوو ہیں وہ اسی آلموسٹ بزی رکھے ہوئے تھے، اور اس پہ میں جلدی جلدی اپنا آرڈر کمپلیٹ کر رہی تھی، کیونکہ یہ میں نے ایک دن پہلے کر لینا تھا، لیکن کیونکہ میں انوائٹیڈ تھی دعوت پہ تو وہاں پہ بزی تھی، تو میں اس وجہ سے میں پھر اپنا آرڈر جو ہے وہ پھر سیم ڈے میں ہی پورا کرنے کے لیے مجبور تھی، کیونکہ مجھے پھر آج ہی جو ہے نا کھانا ڈیلیور کرنا تھا. تو میں جلدی جلدی کر کے تو جو بھی جتنا بھی ٹائم لگ رہا تھا میں جلدی جلدی بنا رہی تھی. صبح صبح میں نے ناشتہ بھی پھر نہیں کیا، ناشتہ بھی میرا ساتھ ساتھ ہی، پھر میں نے کہا تھا کہ میں ڈیورنگ دا کوکنگ جو ہے وہ میں کر لوں گی. تو اسی طرح سے ہی ہوتا ہے، کیونکہ اگر آپ ویسے تو مجھے بڑا ہی سجا کے جو ہے نا ناشتہ کرنا اچھا لگتا ہے، لیکن جب آپ بزی ہوں تو پھر بس پھر ساتھ ساتھ ناشتہ کر لینا چاہیے، کیونکہ یہ نہیں کرنا چاہیے کہ آپ کو ویکنیس ہو جائے. تو میں اس چیز کے بالکل حق میں نہیں ہوتی ہوں. میں سوچتی ہوں کہ ناشتہ بھی آپ ساتھ ساتھ کر دیں، جیسے کہ میں نے اسی طرح سے ناشتہ بھی ساتھ میں چیا سیڈز اور تھوڑے سے گرینولا اور فروٹس مکس کر کے ملک میں وہ میں کھاتی ہوں. ایک ہیلدی بریک فاسٹ جو ہے وہ انسان کے لیے بہت ضروری ہے، تو تاکہ آپ جو ہے نا اپنے روزمرہ کے کام کریں. تو جی میں ساتھ ساتھ جو ہے اب میرا کھانا تو ریڈی ہو گیا تھا، لیکن ایک ٹریجڈی ہو گئی تھی میرے ساتھ کہ میرا جو اسٹوو ہے وہ کریک ہو گیا تھا، کہ وہ میری اپنی ہی مسٹیک سے کچھ مسئلہ ہو گیا تھا کہ وہ میں ٹھیک سے اس کو میں نے ہینڈل نہیں کیا. کھانا تو میرا ریڈی ہو گیا تھا، لیکن میں بہت پریشان تھی کہ جب میرے اسٹوو کا کیا ہوگا، کیونکہ یہاں پہ بہت ایکسپینسو ہوتا ہے. تو میں بہت زیادہ اپسیٹ تھی کہ یہ اب کیا ہوگا، کیونکہ کھانا ریڈی ہونا ٹھیک ہے، لیکن جس طرح سے یہ میں آپ کو دکھا بھی رہی ہوں، کیونکہ یہ بلیک ہے، شاید اس میں آپ کو نظر نہ آئے، لیکن اس کے اندر کافی زیادہ جو ہے نا کریک آ گیا تھا. پھر مجھے مجبوراً، کیونکہ یہ بہت ہی خطرناک ہوتا ہے، تو میں نے فوری طور پہ ہی میں نے بلایا بندہ، اور میں نے کہا کہ اس کو آپ چینج کر کے دو، کیونکہ مجھے تو روزمرہ کا کھانا تو بنانا ہی ہے. تو یہ مجھے اتنا کاسٹلی پڑا، مجھے آلموسٹ اگر میں کمپنی سے لگواتی تو وہ $1100 وہ بتا رہے تھے، اور میں نے پھر اس نے کہا کہ پرائیویٹلی لگائیں گے تو اس کا یہ ہوگا کہ جی میں آپ کو کم کر دوں گا، وہ 800 میں لگ جائے گا. تو بس 200-300 کی بچت کے ساتھ ہی میں نے کہا کہ چلیں جی کچھ تو بچ رہے ہیں نا. تو وہ پھر میں نے لگایا، اور مجھے اتنا افسوس ہوا اور میں بہت اپسیٹ ہوئی، کیونکہ میں اتنی افسردہ ہو رہی تھی. میں نے کہا کہ ایک بیٹھے بٹھائے اتنا نقصان ہو گیا، کیونکہ کچھ بھی نہیں تھا، کہ بس احتیاط تو میں بہت کرتی ہوں، لیکن بس ذرا سی جو غلطی ہوتی ہے نا وہ انسان کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہے. تو میں کافی اداس بھی تھی کہ جی آپ کا ایسے نقصان ہو جائے بیٹھے بٹھائے. تو پھر میں یہ سوچ کے میں نے صبر دیا کہ چلیں جی کوئی بڑے نقصان سے چھوٹا نقصان ہونا جو ہے اس پہ بھی اللہ کی ہی کوئی مرضی اور کوئی رضا ہوگی. تو بس اس لیے اللہ سے صبر مانگا، اور صبر مل ہی گیا. اور میں بس یہی دیکھ رہی تھی کہ اب یہ جو صاحب ہیں آئے تھے، بڑے اچھے کام کر رہے تھے، کیونکہ یہاں پہ یہ ہے کہ لیبر جو ہے نا وہ کافی محنتی ہے، جب کام کرتے ہیں تو بہت محنت سے کرتے ہیں. اور یہاں ان لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ یہ پر آور جو ہے نا یہ اپنی جو بھی ان کی ہوتی ہے پر ڈے کے حساب سے وہ اپنی فیس چارج کرتے ہیں، اور باقی جو چیز ہوتی ہے وہ اس کا وہ بل آپ کو دے دیتے ہیں کہ جی یہ بل ہے. تو اس طرح سے جی میں نے اس کا ایڈوانس میں پے کر دیا تھا، لیکن جو ان کا جو لیبر چارجز تھے وہ میں نے بعد میں پے کرنے تھے، وہ $100 ہوتے ہیں. تو اس طرح سے مجھے 900 میں ہی پڑ گیا تھا یہ. لیکن پھر بھی اس ڈینجرس چیز سے تو بہتر تھا کہ اس طرح سے میرے ایک اسٹوو میں کریک آ گیا تھا، تو وہ میں رسک نہیں لے سکتی تھی کہ وہ، کیونکہ کافی ساری چیزیں یہاں سے ٹرانسفر کی ادھر وہاں پہ، اور اب یہ نیا برانڈ نیو جو ہے نا پلیٹ یہاں پہ لگ گئی تھی اسٹوو کی، اور میں وہاں پہ خوش بھی تھی. ویسے ہی ہوتا ہے کہ جب کوئی نئی چیز آ جائے تو اس کی زیادہ خوشی بھی ہوتی ہے. تو بس پھر وہاں پہ جو ایک غمی کی کیفیت تھی کہ جی اچھا جی اتنا نقصان ہو گیا، لیکن جب نئی ایک چیز دیکھی تو مجھے بہت ہی زیادہ پھر وہ خوشی، ایک اللہ کی طرف سے نا ایک صبر بھی آ گیا، اور ساتھ میں مجھے دیکھ کے اچھا بھی لگ رہا تھا کہ چلیں جی ایک نئی چیز جو ہے نا وہ لگ گئی ہے، تو چلو یہ بھی ٹھیک ہے، اس میں بھی اللہ کی کوئی بہتری ہوگی. تو یہ نیٹ اینڈ کلین، اور سب سے اچھی چیز مجھے یہ لگ رہی تھی کہ جو ایک کریک آ گیا نقصان تو ہو ہی گیا، لیکن مجھے اتنا ڈر لگ رہا تھا کہ اس کو اسٹوو کو چلاتے ہوئے، کیونکہ میں جب نیٹ پہ پڑھ رہی تھی کہ جی وہ آپ اس چیز کے لیے بہت ہی ایکسٹرا کہتے ہیں کہ اگر ہو گئی ہے کریک پلیٹ تو فوری طور پہ چینج کریں، ادروائز خطرہ ہوتا ہے. تو میں نے بس
اسی رسک نہ لیتے ہوئے تو میں نے پھر چینج کروا لی. تو میں جی بس یہی سوچ رہی تھی کہ اللہ کا شکر اللہ نے صبر دیا, لیکن ساتھ میں جیسے لوگوں نے پیٹس بھی رکھے ہوئے ہیں, اور میں یہی سوچ رہی تھی کہ پتہ نہیں مجھے اتنا ڈر لگتا ہے ڈاگ سے اسپیشلی. تو لیکن خیر میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ جو بھی ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے. تو بس آپ بھی مجھے دعا میں یاد رکھیں کہ آنے والا وقت اچھا ہو. اللہ حافظ.